हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल का शौक दिलाया है, अमल का नफा बतलाया है। तबलीग में ये मैंने थोड़ी कैसे ये बात दिलों में उतर जाए कि जिंदगी माल से नहीं बनती, जिंदगी अमल से बनती है। कामयाबी का ताल्लुक माल से नहीं है, कामयाबी का ताल्लुक अमल से है। अल्लाह की जो मदद है माल वालों के साथ नहीं है, अल्लाह की मदद अमल वालों के साथ है। अल्लाह ने माल सबको नहीं दिया, अमल सबको दिए हैं। हर आदमी माल वाला नहीं बन सकता, हर आदमी अमल वाला बन सकता है। सरमाया वो नहीं है जो मौत पर छूट जाए, सरमाया वो है जो मौत पर साथ जाए। माल साथ नहीं जाएगा, अमल साथ जाएंगे। सरमाया माल नहीं है, सरमाया अमल है। सरमायादार माल वाला नहीं है, सरमायादार अमल वाला है। सरमायादार अमल वाला है। ये जिसके पास अमल नहीं है, ये फकीर कौन है? जिसके पास माल नहीं, नहीं नहीं, फकीर वो जिसके पास अमल नहीं। ये कब्र का फकीर है, ये क़यामत का फकीर है, ये आखिरत का फकीर है। सहाबा के पास माल नहीं, अमल थे। सहाबा में माल का नहीं, अमल का शौक था। हर सहाबी मालदार नहीं, दीनदार बनना चाहता, अमल वाला बनना चाहता। सहाबा की जो दौड़ लगी हुई थी, माल में आगे बढ़ने की नहीं थी, अमल में आगे बढ़ने की थी। गरीब गरीब सहाबा इकट्ठे हुए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हुए और आकर एक मुकदमा लाए कि हुजूर क्या हुआ कि हुजूर ये मालदार भाई हमसे आगे निकल रहे, हम पीछे रह गए। वो कैसे भाई? वो नमाज पढ़ते हैं, हम नमाज पढ़ते हैं, बराबर है। वो रोजा रखते हैं, हम रोजा रखते हैं, बराबर है। इनके पास माल है, ये अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं। ये क्या है? ये गुलामों को आजाद करते हैं, खरीद के आजाद करते हैं। हमारे पास माल कोई नहीं, हम अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं कर सकते। तो खर्च करने के अमल में ये हमसे आगे निकल रहे, ये परेशानी लेकर आए। आपने फरमाया कि तुम्हें ऐसा अमल बतलाता हूं तो उस अमल को करेगा, उससे आगे कोई निकल नहीं सकेगा, इतना अजर कमाएगा, उसके बराबर कोई पहुंच ना सकेगा। वो क्या है? फर्ज नमाज के बाद 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा अल्लाह अकबर, जो ये पढ़ेगा इसके बराबर कोई पहुंच नहीं सकेगा। अब गरीब साहबा बड़े खुश हो गए, वाह ऐसा अमल हाथ आ गया, हमारे बराबर कोई नहीं पहुंच सकता। अब मस्जिद में गए, नमाज पढ़ी ना तो बैठ गए, आप जनाब तस्बीह कर रहे। अब उस जमाने के जो मालदार थे उन्हें भी शौक किसका था? अमल का। उन्होंने पता किया भी ये सारे बैठे क्या कर रहे हैं, तो उन्हें पता लग गया इस तस्बीह का, तो उन्होंने भी ये तस्बीह शुरू कर दी। अब गरीब साहब फिर परेशान, दोबारा आपकी जगह पे हाजिर हुए, आके अर्ज की अल्लाह के रसूल, वो तो मालदार भाइयों को पता लग गया उस तस्बीह का, उन्होंने भी शुरू कर दी, वो तो फिर हमसे आगे निकल गए। तो आपने पता क्या फरमाया? ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाहि युतीहि मन यशा, ये तो फिर अल्लाह का फजल है, अल्लाह जिसे चाहे अता फरमाता है, अल्लाह जिसे चाहे। हाँ, इससे बात समझ में आई। अगर किसी के पास माल है उसका कोई कमाल नहीं, ये तो अल्लाह का फजल है, ये तो अल्लाह का क्या है। इस किस्से से क्या समझ में आया? साहबा की दौड़ माल की थी कि अमल की थी? मालदार बनना चाहते थे कि दीनदार बनना चाहते थे? ये मैंने दौड़ी, सब में अमल का शौक आ जाए। घरों की आबादी चीजों से नहीं है, घरों की आबादी माल से नहीं है, जेवर फर्नीचर से नहीं है, टाइल पत्थर से नहीं है। घरों की आबादी अमल से है, अमल से है, अमल से है। वैरान घर वो नहीं है जिन घरों में माल नहीं और चीजें नहीं, वैरान घर वो हैं जिस घर में अमल नहीं। सहाबा के घर चीजों से खाली थे और अमल से, बोलो भाई, भरे हुए थे। आज घर चीजों से भरते जा रहे और अमल से क्या हो रहे? अमल से क्या हो रहे? घरों में जो रहमतें आएंगी, घरों में जो बरकतें आएंगी, घरों में जो खैरें आएंगी, वो माल की बुनियाद पर नहीं, चीजों की बुनियाद पर नहीं, बल्कि घरों में बरकतें रहमतें अमाल की बुनियाद पर आएंगी। घरों में नमाज की फिजा हो, घरों में कुरान की फिजा हो, घरों में जिक्र की फिजा हो, घरों में दुआओं की फिजा हो, घरों में सजदों की फिजा हो, घरों में रुकू की फिजा हो, घरों में ये अमल हो, घरों में रहमतें आएंगी, घरों में बरकतें आएंगी, घरों में खैरें आएंगी, घरों से शर खत्म होगा, फितने खत्म होंगे, नफ्स और क्या है शैतानी असरात घरों से खत्म होंगे और नहुसतें खत्म होंगी। अगर घरों में अमाल जिंदा हो जाए, अमाल जिंदा हो जाए, घर का हर फर्द कुरान पढ़े, घर का हर फर्द कुरान पढ़े, 1 सिपारा 2 सिपारे 3 सिपारे, अम्मा कुरान पढ़े, बेटा कुरान पढ़े, भाई कुरान पढ़े, बच्चियां कुरान पढ़े, शौक हो, शौक हो। एक सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु ने रात को कुरान पढ़ना शुरू किया, उनका घोड़ा बिदकने लगा। वो कुरान पढ़े तो घोड़ा बिदके, वो कुरान पढ़े तो घोड़ा बिदके। बेटे साथ सो रहा, डर लगा कि घोड़े का पांव बेटे पर ना आ जाए। जब सलाम फिरा कि घोड़ा क्यों बिदक रहा है, देखा तो आसमान पर एक नूर है सफेद बादल की तरह और आसमान की तरफ उठता चला गया। अब ये क्या है? पता नहीं क्या है। आपकी खिदमत में हाजिर हुए, सारा किस्सा सुनाकर दरियाफ्त किया कि अल्लाह के रसूल ये क्या था आसमान पे? आपने फरमाया ये आसमान से फरिश्ते उतरे थे तुम्हारा कुरान सुनने के लिए। अगर तुम सुबह तक पढ़ते रहते तो आज सारी दुनिया फरिश्तों को देख लेती। हाँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाती है शैतान उस घर से भाग जाता है, चला नहीं जाता, भाग जाता है। हाँ, कुरान का शौक। एक आदमी कहने लगा तो मौलाना साहब बड़ी परेशानी है, बड़ी परेशानी है, कोई वजीफा तो बताओ, कोई वजीफा तो बताओ। उससे कहा भाई आप रोजाना कुरान पाक की तिलावत एहतमाम से किया करें, रोजाना कुरान पाक की तिलावत एहतमाम से किया करें। कहने लगा हाँ हाँ कुरान बड़ी अच्छी बात है, लेकिन कोई वजीफा तो बताओ। क्या है कोई वजीफा तो? अरे कुरान का शौक पैदा हो, जिक्र का शौक पैदा हो। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब,
کان کھول کے سنو کہ دلوں کا اطمینان کس میں ہے؟ اللہ کی یاد میں. دلوں کا اطمینان کس میں بھائی؟ اللہ کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو 100 مرتبہ پڑھے لا الہ الا اللہ، کتنی مرتبہ؟ 100 مرتبہ. جب قیامت کے دن اٹھے گا تو اس کا چہرہ 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کی چابی لا الہ الا اللہ. ایک حدیث میں آتا ہے جنت کی قیمت لا الہ الا اللہ. آپ نے فرمایا کوئی گناہ ہو جائے تو فوراً کوئی نیکی کا کام کر لیا کرو صحابہ، تاکہ گناہ کی نوست دھل جائے. صحابہ نے عرض کیا حضور لا الہ الا اللہ اس کا پڑھنا بھی نیکیوں میں شامل ہے؟ آپ نے فرمایا یہ تو سب سے افضل نیکی ہے، یہ تو سب سے. آپ نے فرمایا اپنے ایمان کو تازہ کرتے رہا کرو. واہ واہ، جددوا ایمانکم، اپنے ایمان کو تازہ کرتے رہا کرو. صحابہ نے عرض کیا حضور ایمان کو کیسے تازہ کریں؟ آپ نے کیا فرمایا لا الہ الا اللہ اس کو کثرت سے پڑھو. 100 دفعہ نہیں، 200 دفعہ نہیں، کثرت. اور علماء نے لکھا ہے جو 300 دفعہ پڑھے گا وہ کثرت میں آ جائے گا. بچے بچیاں بوڑھے جوان، ہمارے غریب ہمارے امیر، ان کے ہاتھوں میں تسبیح ہو اور کیا پڑھ رہے ہوں لا الہ الا اللہ. آپ نے فرمایا سبحان اللہ کا ثواب احد پہاڑ سے بھی زیادہ ہے. الحمدللہ اس کا ثواب احد پہاڑ سے بھی زیادہ ہے. واہ واہ، یہ کمائی ہے. سبحان اللہ جنت میں درخت لگ گیا. الحمدللہ جنت میں درخت لگ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیسی خوبصورت حدیث ہے، کمال کے الفاظ ہیں. کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان حبیبتان الی الرحمن سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. 2 کلمے ہیں جو زبان پر بہت ہلکے ہیں اور قیامت کے دن ترازو میں بڑے وزنی ہیں اور اللہ کو بڑے محبوب ہیں. وہ کیا ہے؟ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. شوق ہو اس سے اطمینان، اس سے دلوں کو راحت، اس سے دلوں کو سکون، اس سے بے چینیاں ختم ہوں، اس سے دل کی پریشانیاں ختم ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں اور حضرت جویریہ رضی اللہ عنہا مصلی پر بیٹھی ذکر کر رہی ہیں. اس کا مطلب کیا ہوا؟ خامن صبح جب فجر میں مسجد میں جائے تو بیوی کہاں پر ہو؟ مصلی پر ہو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے بعد واپس تشریف نہیں لائے، اشراق کے بعد نہیں آئے. حدیث کے الفاظ ہیں رجع بعد ان اصحى، چاشت کے بعد جب سورج میں تیزی آ گئی کم از کم 2.5-3 گھنٹے آپ واپس تشریف لائے تو حضرت جویریہ رضی اللہ عنہا اسی طرح مصلی پر بیٹھی ذکر کر رہی ہے. آپ نے وضاحت فرمائی جویریہ میں جب سے گیا ہوں اس وقت سے اب تک تم ذکر کر رہی ہو؟ عرض کیا جی ہاں حضور اس وقت سے اب تک میں ذکر کر رہی ہوں. جب اللہ سے تعلق ہوگا، جب اللہ سے محبت ہوگی، جب اللہ کی عظمت ہوگی، اب زبانوں پر کس کا نام ہوگا؟ اللہ. اب ذکر میں لذت، ذکر میں حلاوت، ذکر میں اطمینان، وقت کے گزرنے کا احساس نہیں. اب آپ کو پتا تھا اتنا لمبا ذکر ہر مسلمان تو نہ کر سکے گا. آپ نے کام آسان فرمایا کہ جویریہ میں نے تمہارے بعد کیا ہے 4 کلمات 3 مرتبہ کہے، اس کا جو اجر ہے نا تمہارے صبح سے اب تک کے ذکر سے زیادہ ہے. کیا؟ سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ. اس کا اجر تمہارے صبح سے اب تک کے ذکر سے کیا ہے؟ زیادہ ہے. شوق پیدا ہو ذکر کا، تلاوت کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو 1 مرتبہ درود شریف پڑھے گا اللہ کی 10 رحمتیں اس پر نازل ہوں گی اور 10 گناہ اس کے معاف ہوں گے اور 10 نیکیاں لکھی جائیں گی اور 10 درجے اس کے بلند ہو جائیں گے. کتنی کمائی ہوگی بھائی. آپ نے فرمایا روشن رات یعنی جمعرات، روشن دن یعنی جمعے کا دن، اس میں میرے پر درود شریف کثرت سے پڑھا کرو کیونکہ تمہارا درود شریف میرے اوپر پیش کیا جاتا ہے. اور آگے عجیب بات فرمائی میں تو میرے پر درود بھیجے گا میں اس کے لیے دعا بھی کروں گا، استغفار بھی کروں گا. ایک حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا جو آدمی میرے پر درود شریف پڑھتا ہے، درود شریف بھیجتا ہے، جب تک وہ درود شریف پڑھتا رہتا ہے اس وقت تک اللہ کے فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے رہتے ہیں. آگے فرمایا اب اس کی مرضی ہے درود شریف تھوڑا پڑھے یا زیادہ پڑھے. ایک صحابی آئے، عرض کیا اللہ کے رسول میں نے ذکر کا وقت طے کیا، دعا کا وقت طے کیا، اس میں سے کتنا وقت درود شریف کو دے دوں؟ پھر خود ہی عرض کیا حضور 1/4 وقت درود شریف کو دے دوں؟ فرمایا ٹھیک ہے لیکن درود شریف زیادہ کر لو تو بہتر ہے. حضور 1/3 وقت درود شریف کو دے دوں؟ فرمایا ٹھیک ہے لیکن درود شریف زیادہ کر لو تو بہتر ہے. حضور آدھا وقت درود شریف کو دے دوں؟ فرمایا ٹھیک ہے لیکن زیادہ کرو تو بہتر ہے. حضور میں 2/3 وقت درود شریف کو دے دوں؟ فرمایا ٹھیک ہے لیکن درود شریف اور زیادہ کرو تو بہتر ہے.
انہوں نے عرض کیا حضور پھر میں ایسا کرتا ہوں میں سارا وقت درود شریف ہی پڑھتا رہوں گا. آپ نے فرمایا اذن تکفا ہمک ویغفر ذنبک، اگر تم ایسا کرو گے تمہاری ساری پریشانیاں دور کر دی جائیں گی اور تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا. ہاں یہ شوق پیدا ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کثرت سے استغفار کرے گا اللہ ہر تنگی سے اسے نکالے گا، پریشانیوں سے بچائے گا، اللہ وہاں سے رزق دے گا جہاں سے وہاں گمان بھی نہیں. استغفار پر بتاؤ وما كان الله ليعذبهم وانت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. جب تک آپ ان میں موجود ہیں ان پر عذاب نہیں آئے گا. اگر آپ دنیا سے تشریف لے گئے تو جب تک یہ استغفار کرتے رہیں گے ان پر عذاب نہیں آئے گا. استغفار کی برکت یہ شوق پیدا ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سید الاستغفار یعنی استغفار کا سردار وہ کیا ہے؟ اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت. یہ سید الاستغفار ہے. اور میں جو صبح کو ایک مرتبہ پڑھے لیکن دل کے یقین کے ساتھ پڑھ لے اگر شام تک موت آ گئی تو سیدھا جنت میں جائے. شام کو پڑھ لیا اور صبح تک موت آ گئی تو سیدھا جنت میں جائے. یہ شوق پیدا ہو جائے بھائی.